बड़ी मेहनत से की जाती है। जलसे को सजाने में, रचाने में, बसाने में बड़ी मेहनत, बड़ी कोशिश, बड़ी काविश लगती है। पूरे गांव वालों की मेहनत होती है, जवानों की मेहनत होती है, बच्चों की मेहनत होती है, हमारे बूढ़ों की मेहनत होती है। उसके बाद एक जलसा होता है। फिर हम जलसे में आने के बाद कोई दुकानों में बैठकर, कोई चाय की टपरी में बैठकर, कोई पान की दुकान में बैठकर, कोई और चीजों की दुकान में बैठकर, कोई रास्ते में जाते आते अपने वक्त को जाया कर देते हैं, बर्बाद कर देते हैं। मुसलमानों, तुम्हें पता नहीं है कि इंसान की जिंदगी कितनी कीमती हुआ करती है। इस जलसे में जितने भी बावकार उलमाए किराम यहाँ पर बैठे हैं, शोराए इस्लाम में बैठे हैं, तमाम के तमाम लाजवाब हैं, अच्छी गुफ्तगू करने वाले हैं, अच्छी फिक्र के मालिक हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ है, मौला तबारक व तआला हम तमाम मोमिनीन को तमाम बदनिगाहों से महफूज व मामून अता फरमाए। तहफ़्फ़ुज़े कब्रिस्तान बना मुसलमानों के नाम। कब्रिस्तान, इंसान को कितना भी गुरूर आए, तकब्बुर आए, इंसान नाज करने लगे, दुनिया के किसी कोने में जाने की जरूरत नहीं। वही इंसान सिर्फ कब्रिस्तान आ जाए, और जब कब्रिस्तान आने के बाद वो कब्र के करीब खड़े हो जाए, फिर वो सोचे, एक साल पहले जो मेरे साथ था, 2 साल पहले जो मेरे साथ में बैठकर एक टेबल पे खाना खाता था, 3 साल पहले जो मेरे साथ इस्लामपुर में मार्केट करता था, वही इंसान 3 साल पहले गया है, आज उसकी कब्र बराबर हो गई है, कब्र की मिट्टियां बराबर हो चुकी है, कीड़े मकोड़ों की वह इंसान ग़िज़ा बन चुका है। इंसान जब भी कब्रिस्तान की तरफ रुख करेगा, उसका गुरूर टूटेगा, वो आदमी अपने आप को नेकोकार बना लेगा, वह इंसान मुस्तफा का सच्चा गुलाम हो जाएगा। मेरी तकरीर अगर समझ में आ रही है तो थोड़ी देर इधर देखें। बेटा, जिसे जाना है, मैं हाथ पकड़ के नहीं रोकने चाहता, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आपको बैठना होगा। वजह यह है, उलमाए किराम की खास तवज्जो चाहता हूं। हम चाहते ये हैं कि मेरा बाप मुझसे राजी हो, मेरा दादा मुझसे राजी हो, मेरा चचा मुझसे राजी हो, मेरे गांव वाले मुझसे राजी हो, मेरे पड़ोसी मुझसे राजी हो, गांव का लीडर मुझसे राजी हो, गांव का मिनिस्टर मुझसे राजी हो। और यही राजी करने के चक्कर में हमने ज़ोहर की नमाज छोड़ दी, असर की नमाज छोड़ दी, मगरिब की नमाज छोड़ दी, ईशा की नमाज छोड़ दी, फजर की नमाज छोड़ दी। कभी बेटे की लालच, कभी बीवी की मोहब्बत, कभी माँ की मोहब्बत, कभी घर वालों की मोहब्बत। आप एक बात बताएं, एक जगह टेबल लगा हो, 5 लोग बैठे खाने के लिए, सबकी पसंद अलग अलग है कि नहीं है? हर आदमी की पसंद अलग अलग है। तो पता ये चला, एक आदमी सबकी पसंद को पूरी नहीं कर सकता है, और जो आदमी उनकी पसंद को पूरी करना चाहेगा, वो इंसान नाकाम हो जाएगा, वो बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि सबकी ख्वाहिश को पूरी नहीं कर सकता। लेकिन मंजर नवाज एक जुमला देना चाहता है, ऐ मुसलमानों, कान खोल के सुन लो। अगर तुम इनकी पसंद को ना देखकर, जिस रब ने तुम्हें जिंदगी दी है, जिस रब ने तुम्हें आंखें दी है, जिस रब ने तुम्हें ज़बान दी है, जिस रब ने तुम्हें पैर दिया है, जिस रब ने तुम्हें सर दिया है, जिस रब ने तुम्हारे सारे वजूद को दिया है, अगर इन सबको छोड़कर एक रब को राजी करने के लिए तैयार हो जाओगे, तो याद रखना, रब को राजी करना बहुत आसान है। ज़ोहर पढ़ोगे, असर पढ़ोगे, मगरिब पढ़ोगे, ईशा पढ़ोगे, फजर पढ़ोगे, जुम्मा पढ़ोगे, अवामीर की नमाज पढ़ोगे, तहज्जुद पढ़ोगे, इशराक पढ़ोगे, ताश पढ़ोगे, खुदा की कसम रब को राजी करने के लिए तैयार हो जाओगे। जब तुमसे तुम्हारा खुदा राजी हो जाएगा, खुदा की सारी खुदाई तुम्हारी हो जाएगी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मस्तके आला हज़रत हुजूर मंजर नवाज साहब किबला, हुजूर मंजर नवाज साहब किबला, नारा भी
रखिए, नारा भी मत लगाइए। ऐसा नहीं होगा कि मंजर नवाज की तकरीर में नारा नहीं लगा। अगर मेरे नफ्स की खुराक के लिए ये नारा है तो खुदा की कसम ऐसी खुराक हमें नहीं चाहिए, क्योंकि कमरों मन मिट्टी के अंदर हमें भी जाना है, आपको भी जाना है। आप क्या जानते हैं, यही कब्रस्तान, आज जहां कब्रस्तान के करीब तुम आए हो, एक जुमला मंजर नवाज देना चाह रहा है। खुदा की कसम गौर से सुनिएगा। अल्लाह अकबर, कुर्बान जाओ मुसलमानों। मेरे आका फरमाते हैं, मेरे नबी फरमाते हैं, मुस्तफा जाने रहमत फरमाते हैं, ताहा व यासीन फरमाते हैं, मुरादुल मुश्ताकीन फरमाते हैं, शम्सुल आरिफीन फरमाते हैं, अल्लाह के प्यारे हबीब फरमाते हैं। क्या फरमाते हैं मेरे आका? जब इंसान की रूह जिस्म से परवाज कर जाती है, जब इंसान मर जाता है, जब उसकी सांसें टूट जाती है, तो खुदा की कसम होता यह है कि सारे लोग उसको लेकर के जो है तैयारी करते हैं। कोई पानी गर्म करता है, कोई कफन का कपड़ा काटता है। हर आदमी के साथ ये होता है, क्योंकि अब इसको नहलाना है, अब इसको धुलाना है। मेरे आका फरमाते हैं, जब उसको नहलाया जाता है, उसको कफन पहनाया जाता है, तुम्हें ये दुनिया बहुत पसंद है, इस दुनिया की रंगनिया बहुत पसंद है, ये दुनिया की चीजें तुम्हें बहुत पसंद है। और यही दुनिया की वजह से इंसान अपनी आखिरत को बर्बाद कर बैठ जाता है। यही दुनिया के चक्कर में इंसान अपनी आखिरत को तबाह और बर्बाद कर देता है। मैं आपसे कहना चाहता हूँ, मेरे आका फरमाते हैं, मेरे नबी फरमाते हैं, मेरे मुस्तफा फरमाते हैं, जब उसको नहलाया जाता है, कफन पहनाया जाता है और उसके बाद जो है उसको जनाजे पे रखा जाता है। आज किसे फिक्र है यार? हर आदमी कहता है मेरी ताकत मेरे पास है, लेकिन कुरान में मेरा रब फरमाता है खुलिकल इंसानो दईफा, हमने इंसान को कमजोर बनाया है। अब मैं तेरी मानो या परवरदिगारे आलम की बात मानी जाए, कुरान करीम में फरमाता है मैंने इंसान को कमजोर बनाया है। बॉडी बिल्डर वालों कान खोल के सुनो, मेरा खुदा कहता है तू कमजोर है। ताकत वालों सुनो, मेरा खुदा कहता है तू कमजोर है। बहुत बोलने वाले सुनो, मेरा खुदा कहता है तू कमजोर है। अगर तू कहता है कि तू कमजोर नहीं है तो एक बात बता दे, जब तेरी रूह निकलती है तो तेरा बेटा वही होता है, तेरे पास आंख तो रहती है लेकिन तेरा बेटा रोता है, तू मुंह खोल करके नहीं पाता। मेरे लाल चुप हो जाओ। तेरी बीवी कहती है मुझे देख ले, आंख तो है देखने की ताकत नहीं है, जबान तो है बोलने की ताकत नहीं है, कान तो है सुनने की ताकत नहीं है। तेरी माँ वही रोती है, आज से माँ के आंखों के आंसू को पहुंचने की ताकत तुझ में नहीं है। मैंने कहा बहुत इतराता था, बहुत गुरूर करता था, बहुत तकब्बुर करता था, आज तेरी रूह निकल गई है। ऐ नौजवान सुन ले, एक काम कर, आखिरी मर्तबा ये गर्म पानी किया गया है न, वहीं पर मक्का भी है, उठा पानी और गुसल कर ले, आखिरी मर्तबा तुझे नहना है। वो कहता है मौलाना आज मेरी ताकत नहीं है, मेरी कुव्वत नहीं है, मैं गुसल नहीं कर सकता हूँ। मैंने कहा तू इतना बेबस है, तू इतना लाचार है, तू इतना मजबूर है, तो गुरूर क्यों कर रहा था? कुरान में मेरा रब फरमाता है इन्नहु ला युहिब्बुल मुस्तकबिरीन, अल्लाह मगरूर इंसान को पसंद नहीं करता है, तकब्बुर करने वाले को पसंद नहीं करता है। हजरत मोहतरम मैं आपको कहना चाहता हूँ, जब जिसके पास पानी आखिरी पानी लेकर के वो गुसल करने की ताकत उसमें ना हो, कफन पहनने की ताकत उसमें ना हो, अब कहा जाता है कब्रिस्तान जाना है, खुद चल के चला जा, आज दिखा दे। वो कहता मौलाना आज मैं नहीं जा सकता। मैंने कहा क्यों? कहा कि आज 4 आदमी अगर मेरे कारनामा देखे तो मैं यहीं पढ़कर सर जाऊंगा। आला हजरत फरमाते हैं आए हासिल वो क्या जगह है जहां 5 जाते हैं 4 फिरते हैं, वो सुए नाला जार फिरते हैं, तेरे जिनाए बहार फिरते हैं, उस गली का गना हूं मैं जिसमें मांगते ताजदार। अल्लाहु अकबर। आरे रिसाल या रसूल अल्लाह, आला हजरत जिंदाबाद हजरत जिंदाबाद। हजरात मोहतरम कहने का मकसद और मंशा यह है, आप जरा गौर कीजिएगा, खुदा की कसम हमें मरना है, हमें इस दुनिया को छोड़कर जाना है। इसीलिए अल्लाह वाले कहीं नहीं जाया करते थे, कब्रिस्तान का रुख किया करते थे। जब इंसान कब्रिस्तान जाएगा तो सारा गुरूर चकनाचूर हो जाएगा। इसके पास, तेरे पास, मेरे पास, हमारे पास इतनी भी ताकत नहीं है कि हम जो है आखिरी गुसल करने की ताकत रखें, आखिरी कफन पहनने की ताकत रखें। आज तो मौत के बारे में किसी को फिक्र नहीं है। उलमाए रब्बानीन बैठे हैं, खुदा की कसम इंसान गुनाह क्यों करता है, इंसान पाप क्यों करता है, इंसान जुर्म क्यों करता है, इंसान जराइम क्यों करता है? उसकी वजह यह है इंसान जब गुनाह करता है तो लज्जत के लिए गुनाह करता है। किसके लिए गुनाह करता है? जल्दी बोलिए भाई। लज्जत के लिए गुनाह करता है, मजे के लिए गुनाह करता है। और ये बात रखिएगा, जब इंसान कोई भी बेहतरीन से बेहतरीन खाना खाता है, जबान से हल्के से नीचे उतरता है, उसका जायका खत्म हो जाता है, उसका मजा खत्म हो जाता है। एक बात यही है, इंसान जिना कर रहा है, इंसान शराब पीता है, इंसान जुआ खेलता है, इंसान सट्टा खेलता है, इंसान सूद पे पैसा खाता है। याद रखिएगा, मजे के लिए
لیکن لذتیں ختم ہو جاتی ہے، گناہ باقی رہ جاتا ہے۔ یاد رکھیے گا، مزے تو تھوڑی دیر کے لیے مل جاتا ہے، لیکن تیرا گناہ تیرے پاس ہو جاتا ہے، وہ باقی رہ جاتا ہے۔ اسی لیے عقل مند انسان کو نہیں ہے کہ لذت کے لیے گناہ کرے، چاشنی کے لیے گناہ کرے۔ خدا کی قسم، عقل مند انسان وہ ہوتا ہے اس دنیا کی لذت کے لیے کوئی گناہ نہیں کرتا ہے، لذت کو پیروں سے ٹھوکر مارتا ہے اور خدا کی رضا کے لیے پوری زندگی وقف کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ، بے شک خدا کی قسم ذرا غور کریں، بہت اچھے لوگ ہیں، مجھے بہت اچھا لگا اور جگہ سے یہاں کا مجمع اچھا لگ رہا ہے۔ آپ سن رہے ہیں، میرے آقا فرماتے ہیں، میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں، آپ میں سے کوئی ایسا ہے جس کے بارے میں کہا گیا ہو کہ تو جنتی ہے؟ بھائی جان، آپ نے کبھی سنا ہے کسی نے آپ کو کہا کہ تم جنتی ہو؟ نہیں کہا۔ علامہ جو ہے الحمدللہ محفوظ ہاشمی صاحب کو کسی نے کہا آپ جنتی ہے؟ نہیں کہا۔ منظر نواز کو کسی نے کہا ہے کہ تم جنتی ہو؟ کسی نے نہیں کہا۔ جب مجھے کسی نے جنتی کہا نہیں، پھر میں پھول رہا ہوں، پھر میں مگن ہو رہا ہوں، پھر میں غرور میں تکبر میں چکنا چور ہو رہا ہوں۔ لیکن عثمان غنی کو تو میرے نبی نے دنیا میں جنت کی بشارت دے دی تھی، ہمارے فاروق کو میرے مصطفیٰ نے دنیا میں جنت کی بشارت دے دی تھی، ابو بکر صدیق کو میرے نبی نے دنیا میں جنت کی بشارت دے دی تھی، عشرہ مبشرہ کے وہ 10 صحابہ کرام کو نبی نے دنیا میں جنت کی بشارت دے دی تھی۔ لیکن عثمان غنی کے سامنے جب موت کا تذکرہ آتا تھا، عثمان غنی کے آنکھوں سے آنسو ساوت دھاتو کی طرح برستا تھا۔ عثمان غنی اس قدر روتے، داڑھی مبارک بھیگ جایا کرتے، جس زمین پہ بیٹھتے وہ زمین بھیگ جایا کرتی۔ اے مسلمان کہاں ہو؟ خدا کی قسم یاد رکھنا، جب مرو گے نا، تیرا بیٹا کام نہیں آئے گا، تیری بیٹی کام نہیں آئے گی، تیرے گھر والے کام نہیں آئے گے، تیرے رشتہ دار کام نہیں آئے گے، تیرا چاہنے والا کام نہیں آئے گا۔ انہوں مٹی کے اندر جائے گا، چیخے گا، چلائے گا، کوئی آنے والا نہ ہوگا۔ عقل مند انسان وہ ہوتا ہے اسی دنیا میں رہ کے آخرت کے لیے روشنی کا انتظام کر لے، چراغ کا جو ہے انتظام کر لے۔ آپ کہو گے منظر نواز، دنیا میں رہ کر آخرت کی تیاری کوئی کیسے کر سکتا ہے؟ چراغ کی روشنی کا انتظام کیسے کر سکتا ہے؟ ٹیوب لائٹ کی روشنی کا انتظام کیسے کر سکتا ہے؟ میں نے کہا سنو، اعلیٰ حضرت نے بتایا ہے اگر تمہیں اس دنیا سے جانا ہے اس سے پہلے ایسی تیاریاں کر لے، ایسی جو بندوبست کر لے کہ دنیا میں رہ کر آخرت کی روشنی کا انتظام ہو۔ اعلیٰ حضرت کیسی روشنی اور کیسی نور اور کیسا اجالا؟ تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں نبی کی محبت کی روشنی، نبی کے عشق کی روشنی، نبی کی چاہت کی روشنی کیا ہوگا؟ تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں لہد میں عشق روپے شہزادہ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے، تیرے بلاؤ کے نقشے قدم راہ لگا، وہ کیا پہنچ سکے جو یہ سراغ لے کے چلے؟ جنا پڑے گی وہی پانے 4 یار کی کم جو اپنے سینے میں یہ 4 بھاگ۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت قاری منظر نواز صاحب قبلہ، نعرے تکبیر، نعرے رسالت۔ نہ چراغوں سے پوچھو کہ باقی تیل کتنا ہے، نہ سانسوں سے پوچھو کہ باقی کھیل کتنا ہے، ارے پوچھو کفن میں سوئے ہوئے انسانوں سے زندگی میں عمل ہے تو کفن میں چین کتنا ہے۔ حضرات محترم، کہنے کا مقصد اور منشا یہی کہ خدا کی قسم اس دنیا کے لالچ میں مت رہنا۔ میں یہ نہیں کہتا کہ دنیا میں رہنے کے لیے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے، نوٹ کی ضرورت نہیں ہے، روپے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ مجھے بتائیے کشتی کہاں چلتی ہے؟ آپ کہو گے پانی میں کشتی چلتی ہے، ناؤ پانی میں چلتا ہے۔ اگر پانی نہ ہو تو کشتی نہیں چل سکتی ہے، ناؤ نہیں چل سکتا ہے، لیکن کشتی کو پانی سے محبت کرنی ہوگی، کشتی کو پانی سے دوستی کرنی ہوگی۔ لیکن کتنی دوستی؟ اگر وہ زیادہ دوستی کرے اور وہ کشتی کہے کہ پانی میں تجھ پہ تو تیرتی ہو، آج آجا میرے اوپر داخل ہو جا، سچ بتائیے گا کشتی رہے گی؟ نہیں رہے گی، کشتی ڈوب جائے گی۔ اسی طریقے سے دنیا میں رہنے کے لیے پیسہ تو چاہیے، لیکن دنیا میں ایسا مگن نہ ہو کہ دنیا تیری برباد ہو جائے، تیری آخرت۔ حضرات محترم، میں مثالیں اس لیے دے کر جا رہا ہوں، آقا نے کیا فرمایا تھا؟ آج قبرستان کے قریب آئے ہیں، میں کہتا ہوں اپنے ماں باپ کی یاد ہر کسی کو آنی چاہیے، اور یہ چیز ہر کسی کے دل میں میرا رب ڈالتا ہے، تیری اور میری وجہ سے نہیں ہے۔ میں نے ایک شعر پڑھا ہے، اجازت ہے تو پڑھ دو؟ شعر سنیں۔ دنیا سے جانے والے
माइक को दें कैसे? माइक बहुत अच्छा है, थोड़ी सेटिंग नहीं कर पा रहे हैं, होता है, इंसान है वो भी, तो कोई ऐसी बात नहीं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो थोड़ी सी अगर मेहनत करेंगे तो बहुत दूर जाएंगे। शेर सुने, दुनिया से जाने वाले तेरी याद आ रही है, दुनिया से जाने वाले तेरी याद आ रही है, दुनिया से जाने वाले तेरी याद आ रही है, वापस आने वाले, वापस आने वाले तेरी याद आ रही है, दुनिया से जाने वाले तेरी याद आ रही है। माँ बाप किसे कहते हैं? शायर ने कहा, जिस दिन से तो गया है, जिस दिन से तो गया है, घर सोना पड़ गया है, जिस दिन से तो गया है, घर सोना पड़ गया है, खुशियाँ लुटाने वाले, खुशियाँ लुटाने वाले तेरी याद आ रही है, दुनिया से जाने वाले तेरी याद आ रही है। ये काम मेरा नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह मसरूर परवाज़ साहब का है, शमीम दिनाजपुरी का है, दीगर शोराए किराम है, हिंदुस्तान का बहुत बड़े नाज़िम को आपने दावत दी है। हज़रात मोहतरम कहने का मकसद और मंशा ये है, कुरान में फरमाता है फिहा युफ्रतु कुल्लु अमरिन हकीम, इसमें डांट दिया जाता है हर हिकमत वाला काम। मेरी कौम के दयालु मुसलमानों, मैं कह रहा था मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब मैयत को नहलाया जाता है, कफन पहनाया जाता है और उसको जनाजे पे रखा जाता है, तो उस वक्त हाल ये है कि फरिश्ते आकर के बातें करते हैं, वो बातें हम नहीं सुन पाते हैं, लेकिन वो फरिश्ते जब बात करते हैं तो खुदा की कसम जिन्नात सुनते हैं, जब फरिश्ते बात करते हैं हैवान सुनता है, फरिश्ते बात करते हैं, खुदा की कसम वो बातें अगर इंसान सुन लेता, खास उलमा इकराम की तवज्जो चाहता है, आपकी तवज्जो चाहता है, अगर इंसान सुन ले तो फरिश्ते बात करते हैं तो बाप का जनाजा होगा, बेटा बाप को दफनाएगा नहीं, माँ का जनाजा होगा, बच्चे माँ के जनाजे को कब्रिस्तान ले जाएगा नहीं, संगे मरमर का मकान होगा, छोड़ देगा, फॉर्च्यूनर गाड़ी होगा, थूक देगा, 1000 बीघा जमीन होगा, वहां से निकल जाएगा, वो जंगल में चला जाएगा और अपनी आखिरत की तैयारियां आगे की फिक्र कर गए। ये चला क्योंकि मौत इतनी आसानी नहीं है और मौत का फलसफा समझना है, तो आज जरा और करीब आए कि खुदा की कसम हजरत अली करमुल्लाह वजहुल करीम रास्ते से गुजर रहे हैं, नई कब्र है और उस कब्र में मुर्दे को सुलाया गया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत अली को वो रुतबा, वो मकाम, वो मनसब, वो बुलंदी अता की थी। मुस्तफा जाने रहमत ने फरमाया था, अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसका दरवाजा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि भाई अगर तकरीर होती है तो अली का नाम क्यों आता है? मैं कहता हूँ अली का नाम इसलिए आता है कि अली को तुम नहीं समझ सकते हो। अली कहाँ पैदा हो रहे हैं? तुम हॉस्पिटल में पैदा होते हो, ऐसे जगह पर जो है पैदा होते हो, कोई गांव में पैदा होता है, नानी के घर दादी के घर पैदा होता है, लेकिन अली वो जात है कहीं और नहीं, खाने काबा में पैदा हो रहा है। लेकिन मैं यहाँ यह समझाना चाहता हूँ, जब हजरत अली पैदा हुए थे, हजरत अली की आंख नहीं खुल रही थी, माँ के गोद में है आंख बंद है, बाप के गोद में है आंखें बंद है, लोगों के गोद में है आंखें बंद है। जब मेरे मुस्तफा जाने रहमत तशरीफ ले गए, फरमाते चची जरा मुझे दे दो, जैसे ही हजरत अली को मेरे मुस्तफा के गोद में दिया जाता है, अली ने आंख खोलती है, पूछा जमाने वालों ने, अली तुम तो खाने काबा में पैदा हुए थे, आंखें क्यों नहीं खोली थी? आपके गोद में थे, आंख क्यों नहीं खोली थी? आपके गोद में थे, आंख क्यों नहीं खोली थी? हजरत अली ने फरमाया, अली चाहता था आंख खुले तो अल्लाह के हबीब का पहले दीदार।
حضرات محترم یہ الگ ٹاپک ہے، میں ادھر بھی نہیں جانا چاہتا، میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں اور ایک جملہ آپ کو دینا چاہتا ہوں، اس کو ذرا نوٹ ضرور کیجئے گا، اس کو لوگوں کے سامنے پھیلائیے گا۔ چچا ذرا ایک بات سنیے گا، آپ لوگ ایک بات غور سے سنیے، میری ماں اور بہنیں بھی سنیں تاکہ آپ کو احساس ہو جائے۔ ہوتا یہ ہے کہ آج ہم اپنے ماں باپ کو ثواب پہنچانے کے لیے قبرستان میں جلسہ کر رہے ہیں، برائے احصال ثواب، تب جلسے کر کے ہم ثواب پہنچانا چاہتے ہیں۔ نہیں، پیسہ نہیں ہے کوئی بات نہیں، دولت نہیں ہے کوئی بات نہیں، روپے نہیں ہے کوئی بات نہیں، ماں کو ثواب پہنچانا ہے، باپ کو ثواب پہنچانا ہے، تو ایک راستہ منظر نواز تمہیں دکھانا چاہتا ہے۔ وہ تو ڈرتے ہو، تمہیں پتہ نہیں ہے، تمہیں معلوم نہیں ہے، ایک کام کریں، حالانکہ تاریخ میں ہے اور الحمدللہ مذہب اسلام میں ہے کہ جب بچہ 7 سال کا ہو اسے نماز پڑھنے کی تلقین کی جائے، بچے کی انگلی پکڑ کے مسجد میں لے جایا جائے، کون لے جائے گا؟ جب باپ کا آج کا باپ بے نمازی ہے تو بیٹا کہاں سے نمازی بنے گا؟ جب ماں کبھی سجدہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتی ہے اس کا بیٹا کہاں سجدہ کرے گا؟ اس لیے مجھے کہنے کی ضرورت ہے، آپ ذرا غور سے سنیے گا، 7 سال کی عمر میں بچے کو لے کر جائے اور نہ ہو سکے تو 10 سال کی عمر میں مار کر بچے کو نماز پڑھوائے، اگر یہ بھی نہ ہو سکے تو جب باپ کا انتقال ہو جائے، ماں کا انتقال ہو جائے، اس دن سے عمل کرے کہ آج کے بعد ایک وقت کی نماز میری قضا نہ ہو۔ آپ کہو گے منظر نواز اگر ہم نے ایسا کیا تو باپ کو کیا ملے گا، ماں کو کیا ملے گا؟ آسان طریقہ سنیے میری بیٹی، تم بھی کان کھول کے سنو، نوجوانوں تم بھی کان کھول کے سنو، بھائیوں تم بھی کان کھول کے سنو۔ جب انسان کسی کے باپ کا انتقال ہوتا ہے، 3 بیٹا گھر میں ہے، تینوں بیٹوں نے کہا ظہر کے بعد باپ کا جنازہ اٹھے گا، حضرت ایک کام کرتے ہیں، جنازے کی نماز ظہر بعد ہوگی، تینوں بیٹا گیا اور جا کر کے غسل کر لیا، 2 بیٹی تھی انہوں نے بھی غسل کر لی، غسل کرنے کے بعد آنکھوں سے آنسو نہ بہایا بلکہ انہوں نے کہا ہم غسل کر چکے ہیں، ہم پر نماز فرض ہے، پہلے ہم نماز پڑھ لیتے ہیں۔ اب مصلی 3 بیٹوں نے بچھایا، 2 بیٹیوں نے بچھایا، علماء کرام بیٹھے ہیں جب انسان نماز کے لیے غسل کرتا ہے تو اس کا وجود پاک ہوتا ہے، وضو کرتا ہے تو اس کے اعضاء پاک ہوتے ہیں، اور جو کپڑا پہنتا ہے وہ کپڑا پاک ہوتا ہے، جس جگہ پہ مصلی بچھاتے ہیں وہ جگہ پاک ہوتی ہے، مصلی پاک ہوتا ہے۔ اور میرے نبی فرماتے ہیں جب تم نماز پڑھو تو تیری کیفیت یہ ہو، تیری حالت یہ ہو، تیری سوچ و فکر یہ ہو، جب تم نماز کی حالت میں خدا کو دیکھ رہے ہو، تیری کیفیت یہ ہو کہ تم خدا کو دیکھ رہے ہو، اور اگر یہ نہ ہو سکے تو یہ ضرور تصور کرو کہ خدا ہمیں دیکھ رہا ہے۔ جب یہ تصور ہوگا انسان گناہ نہیں کرے گا، انسان پاپ نہیں کرے گا، انسان جرم نہیں کرے گا۔ تاریخ اسلام پڑھیے میری قوم کے دیالو مسلمانوں، اب 3 بیٹا ہے، 2 بیٹیاں ہیں، باپ کا جنازہ اٹھنے والا ہے، ماں کا جنازہ اٹھنے والا ہے، انہوں نے کہا جنازہ لے جانے سے پہلے ظہر کی اذان ہو گئی ہے، تینوں بیٹے نے مصلی بچھا دیا، مصلی میں کھڑے ہو گئے۔ ظہر میں کتنی رکعت نماز پڑھتے ہیں؟ جلدی بولیے، 12 رکعت نماز پڑھتے ہیں۔ سلام کتنی بار پھیریں گے؟ 4 بار سلام پھیریں گے، 4 رکعت سنت کے بعد، 4 رکعت فرض کے بعد، 2 رکعت سنت کے بعد، 2 رکعت نفلی کے بعد آپ پڑھیں گے کہ نہیں؟ چچا بولیے نا، ہر آدمی سے کہہ رہا ہے بوڑھے ہو گئے ہو تم بھی تیار رہو، جوانوں تم بھی تیار رہو، میرے بیٹے بالغ ہو گئے ہو تم بھی تیار رہو، فاطمہ کی کنیزوں تم بھی تیار رہو۔ آج کے بعد منظر نواز کا یہ جملہ لے کر اپنے اپنے گھروں میں جاؤ، خدا کی قسم باپ کا جنازہ اٹھ رہا ہے، 1 روپے خرچہ کیا ہے حضرت؟ نہیں کیا ہے، 1 آدمی کو پانی نہیں پلایا ہے، 1 روپے خرچ نہیں کیا ہے، صرف مصلی پہ گیا ہے۔ 3 بیٹا ہے، تینوں بیٹے مصلی میں، 2 بیٹیاں ہیں وہ بھی مصلی میں، 4 رکعت فرض نماز پڑھتے ہیں، پڑھنے کے بعد تشہد میں بیٹھتے ہیں، 4 رکعت سنت کے بعد تشہد میں بیٹھتے ہیں، 2 رکعت سنت کے بعد تشہد میں بیٹھتے ہیں، 2 رکعت نفل نماز کے بعد تشہد میں بیٹھتے ہیں۔ بھائی بیٹھتے ہیں کہ نہیں؟ جلدی بول کے حضور ذرا توجہ چاہتا ہے۔ اب وہ تشہد میں بیٹھا ہے، تشہد میں بیٹھ کر اتحیات پڑھتا ہے، اس کے بعد کیا پڑھتا ہے؟ درود ابراہیم پڑھتا ہے۔ بیٹا ہے 3، اب دیکھو تینوں بیٹا مصلی میں ہے، خدا کی بندگی میں ہے، ریاست میں ہے، اللہ کی بارگاہ میں پیشانی چھٹایا ہوا ہے، تشہد میں بیٹھا ہے۔ اب وہ کیا پڑھ رہا
ہے, دعائے معصورہ پڑھتا ہے. دعائے معصورہ ہر کوئی پڑھتا ہے. اب دعائے معصورہ میں کیا پڑھتا ہے؟ اللہم اغفر لی ولوالدیّ ولمن تولدا ولجمیع المؤمنین والمؤمنات. پڑھتے ہیں کہ نہیں پڑھتے ہیں؟ جب پڑھتے ہیں آپ کو ترجمہ معلوم ہے, اس کا ٹرانسلیشن معلوم ہے, آپ کیا پڑھ رہے ہیں, آپ کیا کہہ رہے ہیں, آپ کو پتا نہیں ہے. آپ سجدے کے حالت میں تھے, آپ نے 4 رکعت نماز پڑھی ہے, تشہد پڑھا ہے, درود ابراہیم پڑھا ہے. دعائے معصورہ میں آپ کہہ رہے ہیں اللہم اغفر لی ولوالدیّ ولمن تولدا. اے میرے پروردگار میری مغفرت فرما دے, میرے والدین کی مغفرت فرما دے. نعرہ تکبیر. بھائی جواب دیجئے محبت کے ساتھ. نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت. میری مغفرت فرما دے, میرے والدین کی مغفرت فرما دے. ایمانداری سے بتائیے گا, ایک آدمی ظہر میں 4 بار اپنے ماں باپ کی مغفرت کی دعا مانگے گا, عصر میں 2 بار مغفرت کی دعا مانگے گا, مغرب میں 3 بار مغفرت کی دعا مانگے گا, عشاء میں 7 بار مغفرت کی دعا مانگے گا, فجر میں 2 بار مغفرت کی دعا مانگے گا. ایک بیٹا رب کی بارگاہ میں مغفرت کی دعا مانگے گا. اور سنیے میرے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں, جب کسی کے باپ کا انتقال ہو اور بیٹا جاہل ہے, بیٹا ان پر گوار ہے, اگر باپ کی قبر میں پہنچ گیا ہے, پائی پہ کھڑا ہو گیا ہے اور وہ یہ کہتا ہے مولا یہ میرے باپ کی قبر ہے, اس نے اپنی پیٹھ کی چمڑی چلا کر مجھے پروان چڑھایا ہے, مولا یہ میرا باپ ہے, اپنی ہڈیوں کو گلا کر مجھے پروان چڑھایا ہے. اے میرے مولا یہ میری ماں ہے, کئی مرتبہ میری ماں نے اپنے ہاتھوں کو روٹی پکاتے ہوئے چلائی ہے, مولا میرے ماں کی مغفرت فرما دے. میرے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں جب ایسی دعا کوئی بیٹا کرتا ہے رب کی رحمت جوش میں آتی ہے اور میرا پروردگار اس کے باپ کی خطاؤں کو معاف کر دیتا ہے, باپ کو جنت کا بچھونا قبر میں ڈال. اب اگر ایک بیٹا قبرستان میں جا کے یہ کہے تو باپ کی مغفرت ہو جائے, تو جو بیٹا ایک دن میں ظہر میں 4 بار باپ کی مغفرت کی دعا مانگے گا, ارے بھائی بات سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی نا, تو کیا کرنا ہوگا؟ نمازی بننا ہوگا. پورے مجمع میں 3 نوجوان اگر کھڑے ہو جائیں کہ منظر نواز کل تک میں بے نمازی تھا, آج سے میں وعدہ کرتا ہوں میں نماز نہیں چھوڑوں گا, تو میں سمجھوں گا لوہا گارا کے لوگ صرف قبرستان آنا نہیں جانتے بلکہ یہاں آ کر اپنی آخرت کو سنوارنے کی فکر بھی کر کے آئے ہیں. اے کوئی 3 نوجوان کھڑا ہو جائے جو کہے الحمدللہ کل کی فجر کی نماز سے میری نماز نہیں چھوٹے گی. اے اتنے بڑے مجمع میں کوئی, میں نے آپ سے پیسے نہیں مانگا, نوٹ نہیں مانگا, دولت نہیں مانگی, میں نے کچھ نہیں مانگا, میں صرف تم سے یہ چاہتا ہوں کہ اگر ہر جلسے میں 2-4 لوگ نمازی ہو جائیں تو آنے والے 10-20 سال میں ایک بھی گاؤں بے نمازی نہیں. ہے کوئی نوجوان اگر اٹھتا ہے تو اس کے لیے بہت بڑا پیغام, اور میں ایک شعر پڑھوں گا. ہے کوئی اتنے بڑے مجمع میں کوئی نہیں ہے, نماز نہیں پڑھنی ہے. اللہ اکبر, ضائع نہ کی جائے گی محنت نماز کی, دونوں جہاں کی خیر ہے دولت نماز کی, دل میں بسا لو دوستو حسرت نماز کی, جنت میں لے کے جائے گی چاہت نماز کی. پیاسے پھرو گے حشر میں تو بے نمازی ہو, پھر یاد وہی آئے گی نعمت نماز کی. بھائی جان آ جائیے, سبحان اللہ, آئیے آ جائیے, آپ ادھر آئیے. پیسہ نہیں مانگا جا رہا ہے, کرسی رہنے دیجیے. اب کسی سے نہ تم گلا کرنا, پیار دشمن سے بھی کیا کرنا, پھر لے جب کوئی پریشانی آیت الکرسی پر لیا کرنا. سبحان اللہ. کیا نام ہے بھائی جان؟ محمد پلانو صاحب. سبحان اللہ. اب داڑھی نہیں کاٹیے گا, پڑھنے دیجیے. خدا کی قسم قبر میں جاؤ گے نا اگر میرے نبی نے رخ پھیر لیا. شاعر کہتا ہے قبر میں کیسے میں کہہ دوں کہ اندھیرا ہوگا, آقا جب سامنے ہوں گے تو سویرا ہوگا. فرماتے ہیں دل بیٹا دل بیٹا سرکار کا جو چاہنے والا ہوگا
چچا آ جائیے. آپ اٹھتے تھے چچا؟ اگر اٹھتے تھے تو آ جائیے. میرے بھائی میں نے 3 مانگا ہے. ایک ہمارے بھائی بلانو صاحب اٹھتے ہیں. 2 آدمی کی ضرورت ہے. آپ کے دل میں اگر ممتا ہے, آپ کے دل میں محبت ہے, آپ کے اندر اگر آخرت کے بارے میں فکر ہے تو کھڑے ہو جاؤ. آج میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں, خدا کی قسم مسلمان ہو کر کے اگر ہم نماز نہ پڑھیں, علماء کرام بیٹھے ہیں, مسلمان اور کافر میں اگر فرق دیکھا جائے وہ نماز کا فرق ہے. کوئی نوجوان نہیں اٹھو گے؟ ہاں نہیں, کوئی نہیں. مجھے یقین ہے 3 آدمی ضرور ہوں گے. مانگنے کی اداؤں کو دیکھو, یہ نہ پوچھو کہ کیا مانگتے ہیں. زندگی میں نبی سے ملا دے, یہ دعا صبح شام مانگتے ہیں. ہم ہیں بندے تیرے تو خدا کے, ہر گھڑی تجھ سے یہ التجا ہے, ہم کو جنت را دے یا الہی. ہم در مصطفیٰ مانگتے ہیں. ہے کوئی نوجوان؟ اللہ اکبر. بہت افسوس ہو رہا ہے, اتنا اچھا مجمع ہے اور 3 آدمی نماز کے لیے کھڑے نہیں ہو سکتے ہیں. وعدہ کرنا ہے, تم پر نماز فرض ہے. آج کچھ لوگ کہتے ہیں اگر ہم نماز نہیں پڑھیں گے تو کیا ہوگا, کیا ہو جائے گا. میں کہتا ہوں بھائی یہاں تو کچھ نہیں کر پائے گا کوئی, یہاں تو کوئی کچھ نہیں کر پائے گا. لیکن یاد رکھیے گا جب قبر میں جاؤ گے نا, جب تمہیں سمجھ میں آئے گا. اور میری ماں اور بہنوں تم بھی سنو, میرے بھائی تم بھی سنو. حضرت موسیٰ نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کے دور میں ایک خاتون حضرت موسیٰ کلیم اللہ کی بارگاہ میں آ کر پہنچتی ہے اور رو کر فریاد کرتی ہے, اے موسیٰ, اے میرے پیغمبر, مجھ سے بہت بڑا گناہ ہو گیا ہے. میں بہت بڑی پاپ کر چکی ہوں, بہت بڑا جرائم کر چکی ہوں. موسیٰ کلیم اللہ نے فرمایا کیا تم نے گناہ کیا ہے؟ کہا اے موسیٰ سنیے, ایک وقت کی رکے بھیا رکے. ان کے ساتھی بنیں گے, کوئی نہیں ہے. اللہ اکبر. بلا اجر شرعی ایک وقت کی نماز کو چھوڑنے سے کتنا بڑا گناہ ہے, کبھی آپ نے پڑھا نہیں ہوگا. کیونکہ علماء کے قریب آتا کون ہے اور علماء کی اہمیت کو سمجھتا کون ہے؟ ہر آدمی سمجھتا میں دانشور ہوں, میں عقل مند ہوں. بھائی میں بہت کچھ جانتا ہوں. قرآن میرا فرماتا ہے قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. اے محبوب آپ فرما دیجئے جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر نہیں ہو سکتے. جو قوم علماء سے دور رہتی ہے, آقا کے نائبوں سے دور رہتی ہے, آقا کے وارثوں سے دور رہتی ہے, اسے دین اور دنیا کے تعلق سے کیا پتا ہوتا ہے. موسیٰ کلیم اللہ علیہ الصلوۃ والتسلیم کی بارگاہ میں وہ خاتون آ کر عرض کرتی ہے مجھ سے گناہ ہو گیا, پاپ ہو گیا, میں جرم کر بیٹھی ہوگا. کیا گناہ کیا ہے؟ کہا اے موسیٰ ایک دن رات میں گھر سے باہر نکلی, میرے چچے زاد بھائی نے میرا ہاتھ پکڑا, اس کے ساتھ میں نے منہ کالا کر لیا. اس کے بعد میں نے جب منہ کالا کر لیا تو موسیٰ کلیم اللہ, پھر میں گھر کے اندر رہنے لگی, میں گھر کے باہر نہیں نکلی. میرے پیٹ میں بچہ بننے لگا. جب 9 مہینہ 10 دن ہو گئے تو میں اور میری ماں جنگل میں نکل پہنچی, اور جنگل میں جانے کے بعد میں نے بیٹے کو جنم دیا. اور جب بیٹے کو جنم دیا تو بیٹا پیدا ہوا. جب بیٹا پیدا ہوا تو پھر میرے دل نے کہا اگر یہ بچہ بڑا ہوگا تو لوگ سوال کریں گے تو تیرا باپ کون ہے, تو کس کا بیٹا ہے, تو وہ کیا جواب دے گا. پھر اس کے بعد میں نے اپنے ہاتھوں سے گلا دبوچ کر اس بیٹے کی روح کو میں نے نکالی, یعنی اس کو جو ہے میں نے مار دی. موسیٰ کلیم اللہ نے کہا چل نکل جا, اتنا بڑا گناہ تو نے کیا ہے. پہلے زنا کی تو نے, پھر پیٹ میں بچے کو پلنے دی تو نے, پھر بچے کو جنم دی تو نے, پھر بچہ زندہ پیدا ہوا تو گلا دبوچ کے مار دی تو نے. اتنا بڑا تو نے گناہ کیا, نکل جا. حضرت موسیٰ کلیم اللہ ان کو چلا میں آ کے نکال دیے. وہ عورت آنکھوں میں آنسو ساون دھاتوں کی طرح لے کر نکل گئی. اللہ اکبر. رب ذوالجلال نے جبریل امی کو بھیجا, جبریل امی تشریف لائے, حضرت موسیٰ کلیم اللہ کی بارگاہ میں آئے. آ کر کہنے لگے اے موسیٰ آپ کیا سوچتے ہیں یہی سب سے بڑی گنہگار عورت ہے, کیا اس سے بڑا پاپی عورت اور کیا ہو سکتی ہے, اس سے بڑا گناہ اور جرم کیا ہو سکتا ہے کہ ایک عورت پہلے زنا کرتی ہے, پیٹ میں بچے کو پلنے دیتی ہے, پھر بچے کو جنم دیتی ہے, پھر بچہ زندہ پیدا ہوتا ہے تو گلا دبوچ کے مار دیتی ہے. اس سے بڑا گناہ کیا ہو سکتا ہے. حضرت موسیٰ کے سامنے حضرت جبریل امی نے کہا رب نے مجھے بھیجا ہے, اے موسیٰ اس سے بڑا گنہگار وہ شخص ہے, اس سے بڑا خطا وہ شخص ہے جو بلا اجر شرعی ایک وقت کی نماز کو چھوڑتا ہے. اس عورت سے بڑا گنہگار وہ ہو جائے. ذرا بولو رب کو کیا وہ دکھاؤ گے؟ کسی کا دل نہیں کانپتا ہے, تمہارے سینے میں خدا کا خوف نہیں. میرے بھائی اگر ہے تو 2 نوجوان اٹھ جائیں,
नौजवानों, खुदा की कसम जवानी में इबादत कर ले यार, कर इबादत जवानी पे मेरे दोस्तों, कल बुढ़ापा तेरे सर पे आ जाएगा, ताकतें दस्त सब खत्म हो जाएगी, फिर जवानी का कोई भरोसा नहीं। कोई मजमे में ऐसा नहीं है जो दो नौजवान खड़े हो जाएं। अल्लाह अकबर। शायर कहता है, सर को जो अपनी नमाज़ों में झुका लेते हैं तो उसको सरकार मदीने में बुला लेते हैं। है कोई मजमे में? कोई नहीं है। अल्लाह अकबर। मुझे लाइफ में पहली मर्तबा ऐसा महसूस हो रहा है कि इस सरजमीन पर और ऐसी जगह इतने बड़े आलिम के करीब में, अल्लाह अकबर, ये वो अजीम जात है हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती जुल्फकार साहब के वालिद बुजुर्गवार अलैहि रहमा, जो बड़े आलिम के नाम से पहचाने जाते हैं। वो सरजमीन है यार, अपने आप को पहचानो, क्योंकि मेरे आका फरमाते हैं, मन अरफा नफ्स हो फकत अरफा रब हो। जिसने अपने नफ्स को पहचाना उसने अपने रब को पहचाना। अपने रब को पहचानने की कोशिश करो। अगर दिल है तेरे पास, सीने में धड़कने वाला दिल है, तो आज उठ करके दिखा दो कि हाँ अल्हम्दुलिल्लाह हमें नमाज पढ़नी है। कोई नहीं है मेरे भाई। अफसोस मुझे हो रहा है और यकीन कामिल जानिए, मुझे बहुत दूर निकलना है, लेकिन मुझे यकीन है कोई ना कोई, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला तौफीक न दे तो कोई आदमी उठ नहीं सकता है। हजरत ये रब का वादा है, वमा तशाऊना इल्ला अन यशा अल्लाह। तेरे चाहने से मेरे चाहने से कुछ नहीं होता जब तक कि मेरा खुदा ना चाहे। मेरा खुदा चाहता है बंदो कोई ना कोई तो खड़े हो जाओ। कोई नौजवान नहीं है तो मैं तुम्हारी माँ का वास्ता, माँ से बड़ी मोहब्बत है ना, माँ से बड़ी मोहब्बत है ना, जिसके भी दिल में अल्लाह अकबर, माँ से बड़ी मोहब्बत है। एक माँ का बेटा जो माँ से बड़ी मोहब्बत करता है वो खड़ा हो जाए। जब मैं अपनी माँ को सवाब पहुंचाना चाहता हूँ, मैं अपनी माँ को, अपने बाप को खुदा की कसम रब की बारगाह में सर झुकाकर बख्शिश की दुआ मांगना है। कोई नौजवान? सुभान अल्लाह। उठ जाइए भाई, आप उठ जाइए। सुभान अल्लाह, आप उठ जाइए। आपसे कहा जा रहा है भाईजान आप नहीं उठ सकते हैं। क्यों? नमाज माफ है आप पर, नमाज माफ है आप पर। तो क्यों क्यों? अच्छा एक बात बताया, इसको बंद करो, इसको बंद करो भाईजान, इसको बंद करो, सब लोग बंद